عید کی خاصیت. عید الاضحیٰ مسلمان کا ایک تہوار ہے جہاں اللہ نام جانور ذبح کیے جاتے ہیں. اردو اور ہندی ممالک میں اسے بکرا عید بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اکثر یہاں بکرے کی قربانی ہوتی ہے. عید کے 20 دن پہلے انڈیا میں سب سے بڑی منڈی لگتی ہے جو 70 ایکڑ پر ہوتی ہے. یہ ہے دیونار منڈی ممبئی. کئی کسان بیپاری اور شوقین لوگ ہزاروں کلومیٹر سے آتے ہیں یہاں پر اچھے دام پر اپنے جانور بیچنے. لاکھوں لوگ دور دور سے بھی اپنے من پسند جانور خریدنے آتے ہیں. یہاں مسلمان اپنے پسند کے جانور کے لیے کوئی بھی دام دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. کوئی کوئی بکرے یہاں 5 لاکھ میں بھی بکتے ہیں. جہاں کوئی کئی گنا فائدہ اٹھ کرتا ہے وہاں بہت کے لیے ان کی قسمت منڈی کے بڑھتے گرتے قیمتوں پر نربھر ہوتی ہے. قربانی کے جانوروں کی شرائط. قرآن، حدیث اور ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف شرائط بتایا ہے قربانی کے جانوروں کی پہچان کرنے. جانور میں کوئی بھی عیب نہیں ہونا چاہیے، جیسے کہ اندھا، بیمار، پاگل نہیں ہونا چاہیے. بھیڑ جو ہے 6 مہینہ بڑا ہونے چاہیے، بکرے جو ہے کم سے کم 1 سال بڑے ہونے چاہیے، گائے اور بھینس کم میں کم 2 سال بڑے ہونے چاہیے اور اونٹ کم میں کم 5 سال بڑا ہونے چاہیے. خسی جانور بھی جائز ہے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خسی جانور کی قربانی گواہ فرمائی. جانور کو اچھے سے کھلا کر اور بہت ہی تربیت سے رکھنا چاہیے. جانور کو بھوکا نہیں رکھنا چاہیے اور جانور سے رحم دلی سے پیش آنا چاہیے. اب ہم آپ کو ہمارے فتح پور سے دیونار کا سفر بیان کرتے ہیں. بکرے کو 2 سال پالنے کے بعد ہم ہماری محنت کا پھل لینے کے لیے بہت امید سے دیونار کی اور چل پڑے. دیونار جو ممبئی میں ہے، جسے سپنوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے. مکمل معلومات اور ویب سائٹ میں شرائط پڑھنے کے بعد ہم ایک لوکل دلال سے رابطہ رکھے تھے اور الحمدللہ ہمارا ٹرک پہلے 50 ٹرکوں میں ایک تھا. سرکار کے گنتی کے حساب سے دیونار میں 3 لاکھ جانور سے کم آتے ہیں، مگر بیپاری کے حساب سے اصل میں کہیں زیادہ آتے ہیں. ہر بیپاری سے انٹری فی لی جاتی ہے جو 30 روپے سے 100 روپے تک ہو سکتی ہے. یہ فیس جو ہوتی ہے کئی چیزوں پر نربھر ہوتی ہے، جیسے کہ کتنے سمے تک آپ کے جانور رہیں گے، دلال کی فیس، کولی کی فیس اور کئی چیزیں. منڈی پہنچنے کے بعد کئی دیر انتظار کرنے کے بعد ہمیں جانور اتارنے کے لیے دھکا کر کے جگہ پر بھیجا جاتا ہے. وہاں پر ہمارے جانور اتارے جاتے ہیں اور جانور وہاں پہ اس وقت تک رہتے ہیں جب تک ہمیں بیچنے کے لیے ایک جگہ الوکیٹ نہیں کر دی جاتی. سب سے بڑی دقت جو دیونار منڈی میں ہے وہ ہے جگہ کی. سب سے پہلے پہنچنے کے بعد بھی وہاں پر کئی بیپاری ہے جو ہمیں ہٹا دیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ وہ وہاں کئی سال سے بیچ رہے ہیں، یا پھر ان کی کوئی پہچان ہوتی ہے آفیسر کے ساتھ جو ہمیں ہٹا دیتے ہیں. کمپلین کرنے پر بھی وہ سن کے انسنا ہو جاتے ہیں. بیچنے کی جگہ ملنے تک قانونی اور باقی فیس ملا کر 2001 بکرے کے اوپر آ جاتی ہے. دلال آتے جاتے آپ کو پریشان کرتے ہیں جگہ کے لیے. کوئی پانی کا انتظام نہیں ہے. جانور کو لوگ آپ کی روکی ہوئی جگہ کے سامنے راستے پر بیچ رہے ہیں.
और उन्हें रोकने पर ये भी कहते हैं कि वो ये ऐसा ही कई साल से बेचते आ रहे हैं। इतनी तकलीफ़ के बाद वहाँ बारिश का भी कोई इंतज़ाम नहीं है और गटर भी खुले हैं। जितने जानवर मरते हैं निमोनिया से और बीमारी से मरते हैं। हमारी नसीहत, जल्दी आओ, मजमे में जगह रोको, जेब कतरे से बचो, चारा महंगा है तो अपना खुद का लेकर आओ। उम्मीद है कि वीडियो आपको ईद के महत्व, जानवर की शरायत और देवनार मंडी के मुश्किलात बयां कर पाई। देवनार 2012 की रिपोर्ट। देवनार मंडी में जानवरों का रिकॉर्ड टूट गया और 4 लाख के ऊपर जानवर आए। चलने की जगह भी नहीं है और 25 साल में सबसे बड़ी गिरावट रिकॉर्ड की गई। बकरे मटन रेट से भी सस्ते बिक रहे हैं।